जी फ्रेंड्स, तो आज हम आपको दिखाएंगे यहाँ का टाउन सेंटर। उससे पहले वहाँ पे हम लेके जाएंगे आपको प्राइम मार्क में। उससे पहले हमने सोचा हम थोड़ी सी जो है ना ब्रेकफास्ट कर लें, कॉफ़ी पी लें। मैं वैसे कॉफ़ी पीती नहीं हूँ, मेरी कज़न ने मेरे लिए ले लिया। अब मुझे वो कहते हैं ना पीनी पड़ेगी, क्योंकि घर पे हो तो वो और बात होती है, यहाँ पे पे किया है तो थोड़ी बहुत तो पीनी पड़ेगी। पूरी तो मैं नहीं पी सकती, लेकिन थोड़ी बहुत हम पियेंगे। लेकिन यहाँ पे ये लोग पता नहीं इनकी शुगर का कोई इशू है, यहाँ पे चीनी नाम की नहीं होती, और चीनी डलती भी है ना तो पता लगता है कि चीनी है ही नहीं। कोई 7-8 आप चमचे भी डाल देना उसकी तो भी चीनी नाम की नहीं होती। खैर छड़ें जी, आपको हम लेके चलते हैं प्राइम मार्क। सो ये है जी यहाँ का टाउन सेंटर। सो बाजी ने हमें ड्रॉप किया था, मैं और मेरी कज़न जा रहे हैं टाउन सेंटर। आए तभी सो रही थी, सुबह सुबह का टाइम है, अभी ऑलमोस्ट शॉप्स दिन ये जो है ना टाउन सेंटर की ओपन हो रही हैं। सो हम आ गए हैं यहाँ पे। सो ये देखें जी, यहाँ पे हर वक्त ग्रे वेदर होता है, बारिश ऐसे लगता है बस हो रही है या होने वाली है या हो चुकी है फ़ौरन, लेकिन बस इसी तरह का वेदर होता है यहाँ पे। सो ये देखिए जी, सुबह सुबह यहाँ पे जो है ना कोई चहल पहल नहीं है इतनी ज़्यादा। बस अभी जो है ना लोग कामों की तरफ भाग रहे हैं, लेकिन जो ऑब्वियसली जो शॉपर्स हैं वो आते आते थोड़ा सा उनको टाइम लगता है, थोड़ी देर बाद लोग आते हैं, क्योंकि इस वीक यहाँ पे बच्चों की छुट्टियाँ चल रही हैं तो आपको बच्चे भी नज़र आएंगे। अदरवाइज़ इस वक्त बच्चे स्कूलों में होते हैं तो सिर्फ पेरेंट्स ही जो है ना, जो हाउस वाइफ्स होती हैं या जो घर पे रह रहे होते हैं वही आपको नज़र आते हैं यहाँ पे टाउन में। और या एल्डरली पीपल नज़र आते हैं जो अपना टाइम स्पेंड करने के लिए टाउन में आ जाते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, अपना जो है ना थोड़ी बहुत शॉपिंग करते हैं, थोड़ी बहुत ग्रॉसरी करते हैं और उसके बाद जो है ना यहाँ से चल जाते हैं। ये जी यहाँ पे मिलते हैं फ्रेश डोनट्स, मेरी कज़न ने कहा था बाद में लेंगे, और हम लेंगे बाद में, दिखाएंगे भी आपको। लेकिन वो है जी सामने प्राइम मार्क, यूके का प्राइम मार्क। तो ऑब्वियसली यहाँ पे तो वो बहुत आपको हर जगह पे मिलता है प्राइम मार्क, लेकिन यही प्राइम मार्क हमने आपको यूएसए में भी दिखाया है। अगर आपने नहीं देखा तो हमारे पुराने व्लॉग्स जाके देखिए, आपको ज़रूर नज़र आएगा। और ये देखें जी, प्राइम मार्क के बाहर शूज़ की सेल लगी हुई है यहाँ पे। सो ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा जो है ना ब्रांड वाले भी शूज़ पड़े हुए हैं, बगैर ब्रांड्स के भी पड़े हुए हैं, लेकिन अच्छे हैं, नाइस लग रहे थे। जब मैं यहाँ पे रहती थी ना, जब मैं यहाँ पे पढ़ती थी, तब मैं यहाँ पे जो है ना काफ़ी आती होती थी टाउन सेंटर में अपनी फ्रेंड्स वगैरह के साथ। हम लोग यूनिवर्सिटी से जब कभी हम लोग फ्री होते थे ना तो हम लोग इधर आ जाते थे, वैसे ही ऐਵੇਂ ही घूमने फिरने के लिए। ऑब्वियसली शॉपिंग तो उस वक्त क्या ही करनी है हमने, लेकिन ऐसे ही बस घूमने फिरने के लिए आ जाते होते थे। सो ये जी मैंने आयत के शूज़ लेने थे, क्योंकि उधर मैंने यूएसए से इसके लिए थे, पर वो साइज़ बड़ा था इसका, तो मुझे कोई ऐसे चाहिए थे जिसको अभी के अभी पूरे हों, तो वो लेने के लिए मैं आई थी यहाँ पे। और ये देखिए, मुझे ये वाले शूज़ इसके बड़े पसंद आए थे। देखते हैं जी अगर ये मिलते हैं, इसमें साइज़ मिलता है या और कोई स्टाइल मिलता है, क्योंकि शूज़ मुझे इसके लाजमी चाहिए। ये वाले मुझे अच्छे भी लग रहे थे, और इसी तरह के वहाँ पे भी यूएसए में भी जो आपने देखा होगा हमारा व्लॉग, उसमें भी ऐसे ही थे प्राइम मार्क में, वहाँ पे भी इसी तरह की वैरायटी थी, लेकिन साइज़ नहीं था उस टाइम पे मुझे मिला आयत का। सो इस वजह से मैंने बड़ा साइज़ ले लिया था, क्योंकि मुझे शूज़ बहुत पसंद आए थे वो। बट एज़ कम्पेयर टू वहाँ के, मुझे यहाँ की प्राइसेस थोड़ी सी एक्सपेंसिव लगी हैं, बिकॉज ऑब्वियसली ये पाउंड्स में है और डॉलर्स ऑब्वियसली कम होता है इससे पाउंड्स की निस्बत। सो वहाँ पे सस्ते भी थे और पाउंड्स में यहाँ पे महंगे भी हैं, और ऑब्वियसली कन्वर्जन रेट्स में देखा जाए तो पाउंड्स में एक्सपेंसिव पड़ता है एज़ कम्पेयर टू डॉलर्स में। इवन यूएस डॉलर्स भी हो तो भी वो पाउंड से सस्ता है। सो ऑब्वियसली थोड़ा बहुत तो डिफरेंस होता ही है, लेकिन मैंने सोचा नहीं था कि इतना ज़्यादा डिफरेंस होगा। बट एनीवेज़, जब जो चीज़ चाहिए तो फिर चाहिए, अब क्या कर सकते हैं उस चीज़ का। आपको कोई वो अपनी चीज़ों के लिए इंसान कहता है कि जी नहीं ये चीज़ लेंगे या ये चीज़ नहीं लेनी है, ये चीज़ के बगैर भी गुजारा हो जाएगा, लेकिन बच्चों के लिए जो है ना इंसान कोशिश करता है कि अच्छी से अच्छी चीज़ हो और हर चीज़ हो। सो मेरा भी यही है ऑब्वियसली कि आयत के लिए पहले मैं आती होती थी ना यूके, तो मैं अपनी शॉपिंग करती होती थी, बर्मिंघम चले जाना, ब्रैडफोर्ड चले जाना, वहाँ से अपनी चीज़ें लेना, अपनी शॉपिंग करना।
لیکن اب مجھے وہ والا شوق نہیں ہے کہ میں نے اپنی چیز لینی ہے، ایون اگر ملے تو ٹھیک ہے، نہ ملے تو بھی ٹھیک ہے، لیکن ویسے بھی ہم آئے ہی ایک ویک کے لیے ہیں تو اتنا ٹائم ہی نہیں ہے کہ ہم ہر طرف جا سکیں. سو اوبیسلی ورنہ میرا ایک چکر تو لازمی برمنگھم کا ہوتا ہے، لیکن اس دفعہ ہم برمنگھم گئے ہی نہیں ہیں. سو لوکلی جو ہے نا بس ادھر سٹی سینٹر میں آ گئے تھے، وہ بھی تھینکس ٹو مائی کزن کہ وہ ٹائم نکالتی ہے، وہ ہمارے ساتھ آ گئی کیونکہ باجی بزی تھی، انہوں نے اسکول جانا تھا، سو وہ ادھر بزی تھی. تو میں نے کہا چلو ہم اس کے ساتھ چلے جاتے ہیں، کیونکہ مجھے تھوڑا سا ایشو ہوتا ہے واک کرنے کا، اس وجہ سے جو ہے نا مجھے کوئی نہ کوئی ساتھ چاہیے ہوتا ہے. آیت بھی سو رہی تھی گھر پہ. سو یہ دیکھیں جی، یہ بڑے کیوٹ سے، مجھے اس طرح کے ڈریسز بہت پسند ہیں جو ہے نا جن کی یہ اسٹریپس آتی ہیں آگے. سو یہ مجھے ڈریسز بہت پسند ہیں، میں اپنے بچپن میں نے بڑے پہنے ہوئے ہیں اور مجھے یہ بڑے کیوٹ لگتے ہیں. تو یہاں پہ مجھے نظر آئے تو میں نے کہا آیت کے لیے میں لازمی لیتی ہوں. سو وہ مجھے اور دکھا رہی تھی، لیکن حالانکہ مجھے یہ والے بھی بلیک والے بھی اتنے زیادہ اچھے نہیں لگے تھے جتنا وہ دوسرا والا تھا نا، وہ اچھا لگا تھا. سو وہ ایک میں نے لیا ہے آیت کے لیے، وہ کبھی جب آیت پہنے گی تب ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کیسا تھا. لیکن چونکہ ہم آپ کو کینیڈا میں جو ہے نا سیلز اور اس طرح کے گروسری سٹورز اور شاپنگ پلیسز جس طرح کاسکو ہو گیا اور اس طرح کی چیزیں میں آپ کو بہت دکھاتی تھی، تو میں نے کہا ہم پھر یو کے آئے ہیں تو آپ کو یہاں کے ہم کیوں نہ دکھائیں گے یہ مالز اور شاپنگ پلیسز اور اس طرح کی چیزیں جو کہتے ہیں نا ہماری ریچ میں ہے، وہ انشاءاللہ آپ کو ضرور دکھائیں گے. جو نہیں ہے جو دور دور ہے وہ ہم جا نہیں سکتے، تو پھر اب اس کا تو کوئی، وہ کہتے ہیں نا کوئی کچھ نہیں کر سکتے ہم. لیکن یہ دیکھیں جی، یہ بڑوں کے بھی ویسے ہی شوز تھے کریکٹر والے. مجھے اپنے لیے بھی ایک پیر چاہیے، لیکن اوبیسلی میں یہ تو نہیں لوں گی کیونکہ مجھے آفس میں بھی پہننا ہوتا ہے، تو اٹ ڈزنٹ سوٹ ویل فار آفس اسپیشلی. سو دیکھتے ہیں جی، اگر کچھ ملتا ہے تو لیں گے، نہیں ملتا تو نہ صحیح. مل بھی گیا تو دیکھیں گے، کیونکہ یہاں پہ یہی ہے کہ آپ لیں گے تو چیزیں کیونکہ میں نے تو اوبیسلی کیش ہی پے کرنا ہے، تو اگر نہیں پسند آئے گا تو ریٹرن کر دیں گے اور کیا. خیر یہ چیزیں ہم نے لی تھیں. اور یہاں پہ جو ہے نا سب سے بہترین چیز جو مجھے لگتی ہے نا، جتنی آپ پرائس چیز کی دیکھ رہے ہیں نا اتنی آپ نے جا کے کاؤنٹر پہ پے کرنی ہے، کیونکہ اس میں ٹیکسز ویٹ سب کچھ انکلوڈیڈ ہوتا ہے. لیکن ہمارے وہاں پہ جو ہوتا ہے وہ مطلب اگر پرائس $10 ہے تو اس میں جو ٹیکسز ہیں نا وہ آن دا ٹاپ جا کے ایڈ ہوتے ہیں. سو اوبیسلی وہ چیزیں زیادہ جو ہے نا ڈفرینٹ لگتی ہیں. لیکن یہاں پہ جو پرائس ہوتی ہے نا وہ اتنی ہی آپ نے جا کے کاؤنٹر پہ پے کرنی ہے. سو یہ سب سے اچھی چیز مجھے یہاں کی لگتی ہے. باقی یہ بھی دیکھیں جی کتنے پیارے پیارے کلرز ہیں، کتنے پیارے پیارے شوز ہیں یہاں پہ. سو میں دیکھ رہی تھی، مجھے ایک پسند بھی آئے ہیں، میں نے لیے ہیں، شاید میں وہ آپ کو دکھاتی ہوں بھی. خیر ہم نے ضرورت کی چیزیں لینی تھی، آیت کی چیزیں میں نے آلریڈی اٹھا لی تھیں، بس یہ اپنے شوز دیکھنے تھے، اور اگر مل گئے کچھ تو لیں گے، ادروائز ہم یہاں سے چلتے ہیں، بس پے کرنا ہے اور نکلنا ہے. کیونکہ وہی بات ہے، ٹائم اتنا ہوتا نہیں ہے، اتنی زیادہ فیملی ہے نا یہاں پہ، کسی کے گھر کبھی جا پا رہی ہوں، کسی کے نہیں بھی جا پا رہی ہوں. سو وہ ان چیزوں کے لیے پھر ٹائم نکالنا بہت مشکل ہو رہا ہے. لیکن خیر شاپنگ تو پھر شاپنگ ہے، شاپنگ کے بغیر جو ہے نا انسان رہ نہیں سکتا. سو یہاں پہ آئے تھے ہم. یو کے مجھے شاپنگ کے لیے بھی بہت پسند ہے، کیونکہ یہاں پہ آپ کو اپنے دیسی سٹائل کے کپڑے بھی بتیرے مل جاتے ہیں، پھر اس کے بعد اس طرح کی چیزیں بھی مل جاتی ہیں، بچوں کی اسپیشلی چیزیں بہت اچھی مل جاتی ہیں. پرائم مارک اور بھی بہت سارے یہاں پہ سٹورز ہیں جہاں پہ آپ کو اچھی چیزیں مل سکتی ہیں. ایون سینسبریز، ٹیسکوز جو یہاں پہ جیسے ہمارے وہاں پہ والمارٹ ہے، اس طرح سے یہاں پہ سینسبری اور ٹیسکو ہے. سو وہاں پہ بھی آپ کو بہت اچھے کپڑے، بہت اچھی چیزیں مل جاتی ہیں. سو یہی ڈفرینس ہے جی کینیڈا میں اور یہاں میں. خیر یہ تھا جی ہمارا آج کا چھوٹا سا ولاگ. یہ دیکھیں کتنے کیوٹ کیوٹ سے لپ بامس یہاں پہ ہیں، کتنے پیارے پیارے سے جو ہے نا ڈفرینٹ سے ڈیزائنز انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. سو یہ والا میں نے ایک اٹھایا تھا. آیت مجھے گھر آ کے کہتی ہے ماما کین آئی ٹیک دا پنک ون اینڈ یو ٹیک دا پرپل ون. میں نے کہا اوکے، وائی کانٹ آئی ٹیک دا پنک ون. کہتی ہے نو آئی لائک ٹو ٹیک دا پنک ون، یو پلیز ٹیک دا پرپل ون. میں نے کہا اوکے فائن. خیر جی یہ تھا ہمارا چھوٹا سا ولاگ. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے میری بیٹی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں ہم آپ سے اپنے اگلے ولاگ میں.
ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، ہنستے مسکراتے رہا کریں. یہ دیکھیے کتنی کیوٹ کیوٹ سی چیزیں ہیں، بس چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں اور دل کرتا ہے ہر چیز انسان لے